ہو جاتا ہے. دوسرا سوال کہہ سکتا ہے ایسے لوگ جو مشرک ہے بدعقیدہ کیا ہے ان سے ملاقات کر سکتے ہیں؟ ہاں اس نیت سے جائیے کہ میرے بھائی کی اصلاح کروں گا, ہے تو مسلمان نا قانون, ٹھیک ہے شرک کرتا ہے بدعت کرتا ہے کفر کرتا ہے لیکن قانونی حیثیت مسلمان کی ہے نا, میرا بھائی ہے نا, ٹھیک ہے تو لہٰذا میں جاؤں گا اس نیت سے کہ اللہ میں اس کی اصلاح کروں, اور یہ بھی اس سے اللہ کے لیے محبت میں شامل ہے. وہ نہیں کرتا ہے لیکن آپ تو کر رہے ہیں, یہ بھی اللہ کے لیے محبت میں شامل ہے, اس کا بھی اجر ہے اور انسان کو فائدہ ہوگا, تو لہٰذا وہ کفر. ہاں جب تک وہ یہ نہ کہہ دیں بھائی ہم اس پہ زندہ رہیں گے اسی پہ مریں گے, تم اس کے بعد یہ بات کرنا ہے تو مت آؤ, تو پھر آپ کہیے کہ ٹھیک ہے جب یہ بات نہیں کرنا ہے تو آئندہ میں اگر ضرورت پڑی تو آؤں گا, ورنہ پھر اب ایسا تو نہیں آؤں گا اس لیے کہ میں اسی نیت سے آیا کرتا تھا. ٹھیک یہ ہو سکتا. تیسرا